ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، یہاں قصمور کے بڑے عاشر خانے کے پاس علاوہ شریف یہاں سلگ رہا ہے. لوگ بہت تعداد میں یہاں پر آ رہے ہیں تمام چورے ڈالنے کے لیے. آپ دیکھ سکتے ہو یہ عصر کی نماز سے سلگا ہوا علاوہ شریف ہے. یہاں لوگ آ رہے ہیں، تمام لوگ جو منت مرادیں پورے کرنے کے لیے. یہاں شہید دست کربلا کا عاشور خانے کے پاس جو اندر جو ہے عاشور خانے کے اندر پنجے رکھے ہوئے ہیں، وہاں پر فاتحہ خانی کے لیے تھوڑے لوگ ادھر سے جا رہے ہیں، تھوڑے لوگ جو ہیں علاوہ شریف میں لکڑیاں ڈالنے کے لیے جا رہے ہیں. آپ کو طواف دکھاؤں گا میں. Thank you.